लाइन्स किला गुजर सिंह में शहीद ट्रैफिक असिस्टेंट महमूद अहमद की नमाज जनाजा। अकबर। الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مولانا محمد وأصحاب سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. حاضرين نے جو کلمات طیبات تلاوت کیے ان کا ثواب تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منصور فرما۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے توسل سے ان کلمات طیبات کا ثواب جمیع انبیاء کرام، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین کی ارواح کو ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول و منصور فرما۔ ان تمام بزرگ ہستیوں کے وسیلہ جلیلہ سے بالخصوص ان کلمات طیبات کا ثواب محترم جناب شہید وارڈن محمود احمد کی روح کو ایثار ثواب کرتے ہیں، قبول منصور فرما۔ الہ العالمین ان کے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما۔ روز قیامت نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا۔ الہ العالمین محکمہ پولیس کے لیے ان کی جتنی بھی خدمات ہیں انہیں اپنی بارگاہ میں قبول و منصور فرما۔ وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔